رحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امامی ملک کی سب سے بڑی جنتری امامیہ جنتری میں ایک چیز ہے, میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ امامیہ جنتری, اس کا یہ پیج نمبر 33, ٹھیک ہے, وہیں. اچھا, اور یہ میرا ایک مضمون ہے اس میں بسم اللہ کے فضائل پر. بسم اللہ پہ الگ ایک ویڈیو بنائی, ایک الگ آپ کو ویڈیو ملے گی, الگ سے میں بنا رہا ہوں. لیکن اس کے نیچے یہ کیا ہے, یہ ہے روغن شفا اور آب شفا. جب آپ دیکھیں گے نا اپنے گھر میں جنتری نکال کے, تو آپ کو یہ ملے گا, روغن شفا اور آب شفا. یہ جنتری, اور ہر جنتری میں یہ چیز لکھا ہوا ہوتا ہے, ہر امامیہ جنتری میں, ہر سال کی جنتری میں یہ روغن شفا اور آب شفا کے بارے میں آپ کو ملے گا. یہ ایسا ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارے پاس ایک آئل کی شیشی اور ایک پانی کی شیشی ہر وقت رکھی ہوتی ہے. 2014 سے پہلے سے ہم روزانہ جو کچھ بھی تلاوتیں کرتے ہیں, سورہ فاتحہ ہے یا سورہ ملک ہے, سورہ واقعہ ہے, سورہ, بہت سارے سورے ہیں, دعائیں بھی ہیں اس طریقے سے, دعائیں مشلول ہے اور دعائیں صد سبحان ہے اور دعائیں مجیر ہے, بہت ساری دعائیں ہیں, تو میں ساری تفصیل نہیں بتا سکتا. اور تو یہ سب کچھ پڑھ کے ہم اس پہ دم کرتے ہیں, یہ جو بھی ہماری تلاوتیں ہوتی ہیں سارا دن میں ایک مرتبہ, اگر یہ ساری تلاوتیں ہوں یا دو مرتبہ ساری, کبھی کبھی ایسا بھی دور ہوتا ہے کہ جب تین مرتبہ یہ ساری تلاوتیں ہم کرتے ہیں اور ان پانی پر ہم دم کرتے ہیں. تو وہ تیل جو ہے نا, 2014 سے پہلے سے میں یہ کرتا چلا آ رہا ہوں. اب وہ ہم ہر سال جنتری میں اس کا ایڈ بھی دیتے ہیں, تاکہ جو ضرورت مند ہو, کوئی لا علاج پریشانی کے لیے, کسی لا علاج مرض کے لیے, وہ ہم سے منگوا سکتے ہیں روغن شفا لگانے کے لیے. اچھا, اسی طریقے سے آب شفا ہے یعنی پانی, وہ پانی پہ بھی یہی سب کچھ ہم دم کرتے ہیں, اور وہ بھی ہم فی سبیل اللہ بھیجتے ہیں. جنتری سے آپ ہمارا فون نمبر لے لیجئے, یا پھر ہم آپ کو خود بھی نمبر دکھا دیں, نمبر بتا دیتے ہیں. پانی کی میں آپ کو بات بتاؤں, پانی کی فضیلت پہلے میں بتاؤں آپ کو, کہ پانی میں ہم نے شامل کیا ہوا ہے آب زمزم بھی, اور اس میں مولا علی علیہ السلام کا گھر جو کوفے میں تھا, اس گھر کے کنویں کا پانی بھی اس میں شامل ہے. امام حسن علیہ السلام کا نے جو چشمے نجف کے قریب کھدوائے تھے وہاں کے لوگوں کی شفا کے لیے, وہ ان چشموں کا پانی بھی اس میں ہے. اور ایران میں مسجد براسا, مسجد براسا میں بی بی پاک بی بی مریم سلام اللہ علیہ کا گھر, اس گھر میں جو کنواں ہے, اس بی بی مریم کے کنویں کا پانی بھی اس میں شامل ہے. اور بھی بہت اور بھی کئی ایک جگہوں کے پانی اس کے اندر شامل کیے ہوئے ہیں, اور یہ آب شفا ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی شفا عطا فرمائے, جو مجھ سے یہ لے, اللہ ان سب کو شفائیں عطا فرمائے, جو یہ لگائیں روغن شفا, ان کو اللہ تعالی شفا عطا فرمائے. یہ فی سبیل اللہ ہے, صرف ڈاک کا خرچ, ہم صرف ڈاک کا خرچ لیتے ہیں, اور ڈاک کے خرچ کے اوپر ہم وہ بھیج دیتے ہیں. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میرے فون نمبرس جو ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ یہ دیکھیے, یا جنتریوں میں بھی مل جاتے ہیں, میرے فون نمبر آپ کو جنتریوں میں بھی مل جائیں گے. یہ دیکھیے نمبرس, فون نمبرس یہ ہیں میرے, ٹھیک ہے, ورنہ آپ جنتریوں سے لے لیجئے. یہ جو میں نے بتایا, ان جنتریوں میں آپ کو یہ فون نمبر بھی مل جائیں گے. اب آپ سے اجازت, اللہ حافظ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.